حسن سلوک کیسے کرنا پوچھتے تھے. آج ہم اپنی سگی ماؤں سے بھی حسن سلوک نہیں کرتے. کتنی مصیبت ہے, سگی ماں سے بھی حسن سلوک نہیں ہے. وہ حدیث پھر میں آپ کو یاد دلاتا ہوں, کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں ایک صحابی آئے, میری ماں بہت بیمار ہے, پلنگ پر سے اٹھ نہیں سکتی, استنجا بھی نہیں جا سکتی, بیت الخلا بھی نہیں جا سکتی, میں یہ اٹھاتا ہوں لے جاتا ہوں, استنجا کراتا ہوں, دھلاتا ہوں, پھر بستر پہ لا کے لے لاتا ہوں. ایک دن میری ماں کے ساتھ میرا ایسا سلوک ہے, مہینوں سے سالوں سے بڑی خدمت کرتا ہوں یا رسول اللہ, کیا میں نے اس کا حق ادا کر دیا؟ اب بچے کو اٹھا لیتی تھی ماں, اب ماں کو اٹھا لیتا ہے بچہ, کون سا مشکل کام؟ بچے کو اٹھا لینا مشکل, ماں کو اٹھا لینا مشکل. ماں کو اٹھا لے کے جا کے پیشاب کرانا, پھر دہلانا نہلانا, یہ مشکل. بچے کو پیشاب کرانا, اٹھانا, نہلانا, دہلانا, یہ مشکل. ماں کو بیت الخلا کرانا, دھلانا اور لانا لٹانا, یہ مشکل. بچے کو بیت الخلا دھلانا, اٹھانا, لانا, یہ مشکل. تو وزن نہیں, مشکل. تو وہ سمجھ رہے تھے میری ماں مجھے جیسے بچپن میں نہلائی دھلائی, میں آج میری ماں کی بیماری اور بڑھاپے میں اٹھاتا ہوں, لے جاتا ہوں, نہلاتا ہوں, دھلاتا ہوں, شاید میں نے اپنا حق ادا کر دیا. آسانی گمان. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, لا زجتن, جو وہ چیخ ماری تھی تجھے جنتے وقت, اس کی ایک چیخ کا حق ادا نہیں کیا. جو ایک چیخ ماری تھی اس چیخ کا حق ادا نہیں. اللہ اکبر, ایک چیخ, کتنے چیخا مار دی گی معلوم نہیں, چیخا پہ چیخا چیخا, بغیرت ہم بڑی تکلیف ہوتی ہے. اللہ, یہ چیخ ہے, اللہ, تڑپتے ہیں, تڑپتے رہتی بیچاری. ہو سکتا ماں تھوڑا رونے لگے اس کی تڑپ کو دیکھ کر, لیکن اندر سے اس سے زیادہ خوشی بولتی رہتی, ہاں بچہ آنے والا ہے, بچہ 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 بچہ. تو بڑی قرآن کہتا ہے, بس وہ میری تکلیف کو میں اتنا نہیں جانتا جو وہ. حملت و کرہا و وضعت و کرہا, وہ بڑی مشکل سے اٹھا کے وہ جو رکھی تھی نو مہینے, بڑی مشکل سے جنی ہے. وضعت و کرہا, بڑی مشکل سے جنی, بڑی مشکل. ایک نئی جان ماں کو ملتی ہے, ایک نئی جان مرتے مرتے جیتی ہے, لیکن عادت ہو گئی ہے اس زندگی سے کھیلنے کی, تو لوگ عادی بن گئے ہیں. لیکن بڑی مشکل, قرآن کہتا ہے, اس لیے ہم ماں کا بڑا درجہ تم کو بتاتے ہیں. ماں کا, باپ کا بھی بڑا درجہ ہے. ایک صحابی پوچھتے ہیں, وہ ظلم کرے تو بھی ہمیں حق ادا کرنا یا ان کا, پوری دولت ایک بچے کو دے دیے, ایک لڑکی کو نہیں دیے, ایک لڑکی کو پورا زیور دے دیے, اسے دے ڈالی, مجھے کیا بھی دیے نہیں. کیا تمہیں اما, کیا تمہیں چھوڑتی آج کی بیٹی, آج کا بیٹا چھوڑتا, نہ بیٹا چھوڑتا نہ بیٹی چھوڑتی اسے. وہ ارے دو برتنا کے لیے ماں سے لڑتی ہے اور بیٹی, اسے تمہیں دس برتنا ڈالے, مجھے چار ہی دیے, اسے دس ساڑیاں دیے, مجھے چالیس دیے, اسے ایسا ایسا جہیز دیا, پلنگ یہ ویسا دیا, اسے ویسا دلوا دلا, مجھے ایسا. انا للہ وانا الیہ راجعون.